अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे, खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अमीन सुम अमीन। तो आखिरकार सोनिया की जगह हीरा ने ले लिया। हीरा मैडम, जो इसका असली नाम है मिसबा वसीम। अब मिसबा वसीम ने हीरा में सोनिया वाली जगह पे खड़ी हो गई है, और जो सोनिया छोड़ कर गई थी जिम्मेदारियाँ, वो मिसबा ने कबूल कर ली हैं। इस बेचारी ने बहुत ज़्यादा की है कोशिश कि मैं उस जैसी ना बनूं, मुझे उस जगह ना पहुँचाया जाए, लेकिन आखिर वसीम पेंडू तो वसीम पेंडू है ना। औरतों की कमाई खाने वाला वसीम पेंडू, वो तो मौका जाने ही नहीं देता हाथ से कि औरतों की कमाई उसके हाथ से निकल जाए। और उसको पता है कि मैंने इसको ट्रेंड कर दिया है बहुत अच्छी तरीके से, और अब वो दिन दूर नहीं है जब मैं दोबारा से पैसों में खेलूँगा और दोबारा से सोने के अंडे देने वाली मुर्गी मेरे हाथ में आ गई है। अब मैंने इसको अपने हाथों से बिल्कुल भी जाने नहीं देना है। तो मज़ीद बातें आगे चल के होंगी। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा खास है, आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर और बेल आइकन को ऑल के पे लाजमी प्रेस करें। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहली वीडियो में ये बताया था कि इसका नाम हीरा नहीं है, बल्कि इसका असली नाम मिसबा है। और इसका एक अकाउंट नहीं है टिकटॉक पे, बल्कि इसके 3-4 अकाउंट हैं। एक पे ये अफशा है, दूसरी पे ये हीरा मलिक के नाम का है, और तीसरा जो ओरिजिनल अकाउंट है वो है मिसबा वसीम के नाम का। और ये इन चारों अकाउंट में लाइव आती है। जो लोगों को हमें पता चला था पहले अफशा वाला, और इसके बाद ये इन तीनों बाकी के अकाउंट पे भी लाइव आती है। अब आप खुद सोचें, जो रात भर अपनी बीवी को टिकटॉक पे बैठाता होता है, जो गिफ्टरों के आगे इसको फेंक देता है और खुद लंबी तान के सो जाता है, वो बंदा किस कदर शातिर और किस कदर बेगैरत इंसान हो सकता है, ये तो हमारे ख्याल भी उधर नहीं पहुंच सकते हैं। तो इसने ये किया हीरा ने कि उसने बोला कि बहुत कर लिया आपने, अब मज़ीद मैं ना इस तरह के काम नहीं करूँगी, क्योंकि डॉक्टर्स ने इसको जो बताया था, मना किया था, वो मैंने आप लोगों को बता दिया था कि डॉक्टर ने इसके लिए क्या कहा था। लेकिन इस बंदे ने ना इस चीज़ को बिल्कुल भी किसी खातर में नहीं समझा। डॉक्टर ने इसको बैठने से रोका था कि अपनी बीवी को आप बिल्कुल बैठने वाला काम ना करने दो। लोगों के सामने ये इस तरह की बेगैरतियाँ करता है ना कि लोग इसकी बातों में आके बोलेंगे वाकई सोनिया की गलती थी, वसीम की तो कोई गलती नहीं है। अगर वसीम की गलती होती तो वो हीरा के साथ भी वही करता। लेकिन मेरे प्यारे बहन भाइयों, वसीम वो है जो इंसान की फितरत नहीं बदल सकती। इंसान तो बदल सकता है लेकिन फितरत नहीं बदल सकती। इसकी फितरत मरते दम तक नहीं बदलने वाली है। इसने छोटी सी बात को इशू बनाकर हीरा को नाराज़ कर दिया। वो चली गई अपनी माँ के घर। बाद में जब कुछ दिन गुजरे तो इन्होंने किसी बंदे को भेजा या खुद गया, इसकी मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो ये इसको वापस लेकर आया, तब भी वापस लेकर आया जब फेरोज़ा के शोहर का आंख का ऑपरेशन था। उससे एक दिन पहले हीरा घर आई है, और हीरा के व्लॉग्स वगैरह कोई अपलोड नहीं हुए थे। जो कल वीडियो आई है, उस वीडियो को देखकर यकीनन आप लोगों ने भी मेरी तरह ही सोचा होगा कि कुत्ती चोरों के साथ मिली हुई है, क्योंकि हीरा की तो खुद मर्जी नहीं है किसी चीज़ की। हीरा वो है जो सांस भी वसीम की इजाज़त के बगैर नहीं ले सकती है। सब लोगों ने सोनिया को बहुत ज़्यादा बुरा भला कहा। सोनिया की गलती को बहुत ज़्यादा इस चीज़ को उछाला गया कि वो गिफ्टरों से पैसे मांगती है, वो डांस करती है, वो गाने गाती है, वो जिस तरह की ओट पटांग हरकतें करती थी। लेकिन इसके पीछे रीज़न हम लोगों ने नहीं देखी कि इसके पीछे रीज़न क्या हो सकती है, इसके पीछे हाथ किसका है। तो ये वसीम पेंडू वो है जो आके कहता था कि मेरी गलती नहीं है, मेरी बीवी ने मुझे जूते की नोक पे समझा था। मेरी बीवी कहती थी तुमसे बेहतर वो जूता है जो मेरे पाँव में है। और इस तरह की बातें करके लोगों की हमदर्दियाँ हासिल करने की एक नाकाम सी इसने कोशिश की थी। लेकिन लोग जो है वो बहुत ज़्यादा बाशऊर है, वो पढ़े लिखे, इन जैसे जाहिल और गंवार और पेंडू नहीं है लोग जो अपनी औरतों को आगे करके अपनी औरतों की कमाई खाने वाले बिल्कुल भी नहीं है। लोग हैं गैरतमंद हैं, वो अपनी औरतों को पर्दे में बैठा के खुद कमा के अपनी औरतों की हर ख्वाहिश पूरी करते हैं। इन जल्ला वालों की तरह नहीं है। जो भी मर्द देखो आगे उसकी बीवी खड़ी है और वो पीछे से कैमरा उठा कर अपनी इज्जत की वीडियो बना के लोगों के मर्दों के सामने
وہ دکھا رہا ہے، سیل کر رہا ہے لوگوں کو. تو اسی طرح سے یہ ہیرا میڈم بھی ہے. کل آپ لوگوں نے اس کی ویڈیو دیکھی ہوگی اور یہ کہہ رہا تھا کہ اب میں ہیرا سے اپنا چینل واپس لے لاؤں. اس وجہ سے لے رہا ہوں کیونکہ اس کا چینل چل بھی نہیں رہا تھا اور ہیرا کو اس نے چینل دیا. جو ڈرامے بازیاں ہوئیں، جس طرح ماں کو بیکاری بنایا گیا، ماں کی ممتا کا جی بھر کر مذاق اڑایا گیا، وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. جب ادھر سے اس نے دیکھا کہ دال گلنے والی نہیں ہے کیونکہ لوگ باشعور ہو چکے اور آج کل ان جیسے 2 نمبر لوگوں کی باتوں میں کوئی بھی نہیں آنے والا، پھر اس نے یہ سوچا کہ اب ہیرا کو میں نا ایک کوکنگ کا چینل بنا کے دوں. کیونکہ لوگوں نے کہا تھا کہ ہیرا آپ ایسا کرو، کوکنگ کا چینل بناؤ، کیونکہ جو بھی آپ ویڈیوز بناتی ہو آپ باتیں کرتی رہتی ہو، کوئی کام نہیں کرتی ہو. آج کل پتہ ہے کہ لوگ ولیج کے جو کام ہوتے ہیں نا، لوگ شوق سے ان کو دیکھتے ہیں. کیونکہ جتنے بھی لوگ سٹی چلے جائیں، آؤٹ آف کنٹری چلے جائیں، لیکن ہماری جڑیں ہمارے اصل کے ساتھ جڑی ہیں، جہاں سے ہم نے زندگی کا سٹارٹ لیا تھا. تو بہت زیادہ جو آؤٹ آف کنٹری لوگ ہیں نا، وہ ولیج کے ماحول کو، ولیج کے رہن سہن کو بہت زیادہ مس کرتے ہیں. اس وجہ سے وہ ان جیسے جہل لوگوں کی ویڈیوز کو بہت زیادہ شوق سے دیکھتے ہیں. تو جب ہیرا نے دیکھا کہ میں نے بھی کوشش کر لی، میرے شوہر نے بھی کوشش کری، ہماری دال نہیں گلنے والی ہے، تب اس نے یہ کیا کہ میں نے کوکنگ کا چینل بنانا ہے. یہ کریٹ بھی خود کر سکتی ہے، میں ایڈٹ بھی کر سکتی ہوں. جو عورت یوٹیوب پہ نئی ہو وہ اس کو مکاریاں کہاں سے آئیں گی؟ لیکن یہ عورت پہلے سے ٹرینڈ ہو کے آئی تھی، یہ A to Z ہر بات جانتی تھی. اب جو اس نے پہلے کہا تھا کہ میں چینل ختم کر رہا ہوں، اچانک سے آ کے ہیرا نے ویڈیوز بنانا شروع کر دی تھی. وہ بھی اس کی ایک مکاری تھی، وہ بھی اپنی عورت کو بے پردہ کرنے کے لیے. اب آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ جب ان کے ویوز کم ہوں گے تب یہ جو اس کے چہرے کے سامنے ماسک لگا ہوا ہے وہ اتار دے گی. کیونکہ وہ اتار بھی دے جب سر کے بال ایک باریک سے دوپٹے میں ہیرا کے نظر آ رہے ہیں، ہیرا کا پورا فگر یہ لوگوں کو بڑے فخر سے دکھایا جا رہا ہے، تو ہیرا کا چہرہ کیوں نہیں؟ اس وجہ سے کہ ہیرا کا چہرہ ابھی اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے شو کر سکے. اب اس کی جو موٹی بہن ہے فیروزہ، وہ لوگوں کے سامنے آتی ہے، لیکن سمیرہ وہ کیوں چہرے پر ماسک لگاتی ہے؟ اس وجہ سے لگاتی ہے کیونکہ اس کے دانت بہت زیادہ لمبے ہیں. جس طرح سے ایک درانتی ہوتی ہے نا، ایک آری ہوتی ہے نا، اسی طرح سے لمبے اس کے دانت ہیں اور اس کا ایسا نہیں ہے چہرہ کہ وہ لوگوں کے سامنے لے کر آ سکے. اس وجہ سے وہ ماسک پہنتی ہے. جس طرح سے جاوید کی بہن ریحانہ نے ماسک پہنا ہوا تھا اور اس کے بعد اس کے دانتوں کی ٹریٹمنٹ کروائی گئی تھی، آدھے اس کے دانت کاٹے گئے تھے اور اس کے بعد وہ جلوہ گر ہوئی تھی یوٹیوب پہ. اسی طرح سے ہیرا میڈم کے بھی دانت لمبے ہیں، ناک موٹا ہے اور وہ خود کو اس قابل ہی نہیں سمجھتی کہ میں یوٹیوب پہ آ کے لوگوں کا سامنا کر سکوں. لیکن پیسے پورے کما کے اس نشئی اور جواری شور کو دے رہی ہے، جو شراب پیتا ہے، جو ہر نشہ یہ کرتے ہیں. اس کی وائس ریکارڈنگ بھی آپ لوگوں نے سنی ہوگی. اس وائس کے بعد آپ لوگوں کے کیا رہ گیا ہے کہ یہ لوگ کیا کام نہیں کرتی ہوں گے. ان لوگوں کو یہی ہے کہ عورتوں کو جب ہم آگے کریں گے، عورتیں ہماری کچھ ایسے ٹھرکی مرد ہوتے ہیں جو ادھر آ کے اپنا ٹھرک پورا کریں گے، ہماری عورتیں بھرپور ان کا ساتھ دیں گی، پھر ہمیں پیسے ملیں گے اور ہم ہڈ حرام قسم کے مرد، جواری شرابی، وہ کمائی ہم بڑے فخر سے کھائیں گے. ہمیں کوئی کام نہیں کرنا پڑے گا. اب کدھر گیا وسیم کا پارک؟ اب کدھر گیا وسیم کا فارم ہاؤس؟ اب تو اس کے بارے میں کوئی اپڈیٹ نہیں ہے، کیونکہ اب اس نے یہ سونے کے انڈے دینے والی مرغی کو آگے لگا لیا ہے. سونیا تو ہاتھ چھڑا کے چلی گئی تھی، اس نے کوئی بلا ہی زندگی میں کیا ہوگا جس کی وجہ سے وہ اس ہڈ حرام قسم کے مرد کی زندگی سے چلی گئی ہے. چلیں جی، اویس جیسا بھی ہے، جو بھی ہے، لوگ لالچی بولتے ہیں، لوگ بولتے ہیں کہ اس کو بھی کمائی کھانے کی عادت پڑ چکی ہے، لیکن بہرحال وہ اپنا کام کر رہا ہے شاپ پہ اور چینل بھی اس کو بنا کر اگر دیا تو وہ چینل پہ بھی کام کر رہا ہے. سونیا اب وہ واحد قسم کا کام نہیں کر رہی ہے، بلکہ باعزت طور پر وہ گھر میں بیٹھی ہوئی ہے. جو عورت باعزت طور پہ گھر میں بیٹھی ہو اس کے لیے ہم اس طرح کے اب نہیں کہہ سکتے وہ خراب تھی، اس نے ماضی میں یہ کیا وہ کیا، بلکہ سونیا اچھے سے اپنی گرستی لے کر آگے جا رہی ہے. مجھے کچھ کمنٹس آئے تھے کہ سونیا کی جو دعوت والی ویڈیو ہے جس نے اس نے اپنے میکے والوں کو بلایا تھا، آپ اس پہ ریئیکشن دیں. تو شام کو انشاءاللہ ویڈیو میرے اسی چینل پہ اپلوڈ ہوگی. اب میری شاید 2 ہی ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں، تو آپ لوگوں کی فرمائش پر وہ بھی میں بنا رہی ہوں. تو انشاءاللہ دوسرے چینل پر میں ماموں کے حوالے سے ویڈیو اپلوڈ کروں گی، وہ بھی آپ نے دیکھنی ہے، وزٹ کرنا ہے.
تو اب اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.